अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। व्यूवर्स, क्योंकि हम सब इंसान हैं और कहते हैं ना कि इंसान एक सोशल एनिमल है और ये एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते हैं, तो हर इंसान का वास्ता या जो एक कनेक्शन है या कम्युनिकेशन है वो रोज़ाना मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों से होता रहता है, जिसमें मुख्तलिफ़ नौइयत के मामलात या लेन देन वगैरह शामिल होते हैं। तब इंसान के लिए सामने वाले को परखना और समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो इंसान ज़िंदगी में बेशुमार गलतियां करके सीखता है। आप कर्ज़ा देकर सीखते हैं किसको कर्ज़ देना है और किसको कर्ज़ नहीं देना, क्योंकि कर्ज़ देने से इंसान के ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं और बाज़ औक़ात वापस लेना बहुत मुश्किल हो जाता है। बाज़ लोग कर्ज़ लेकर ऐसे गुम हो जाते हैं जैसे वापस देना ही नहीं हो, और अगर कोई अपनी रकम को जो है ना वापसी का मुतालबा करे रकम का, तो उनका रवैया जो है ना इंतहाई गैर अखलाकी होता है। ऐसा लगता है कि जैसे बंदा उनसे अपनी रकम नहीं बल्कि भीख मांग रहा हो। मेरे ख़्याल से भीख मांगने वालों के साथ भी इतना बुरा बिहेवियर नहीं किया जाता। खैर, कुछ लोगों से अपनी ही दी हुई चीज़ या अपनी ही दी हुई रकम जो है ना वापस लेना काफ़ी मुश्किल हो जाता है और इस सूरत में ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं। बाज़ औक़ात तो खून ख़राबा और कत्ल तक बात चली जाती है। एक दो केसेस मेरी नज़र से ऐसे गुज़रे भी हैं कि जब एक बंदे ने अपनी रकम की वापसी का मुतालबा किया तो मकरूज़ ने कुछ लोगों के साथ मिलकर उसको कत्ल कर दिया, क्योंकि कर्ज़ की अमाउंट बहुत बड़ी थी एंड दे आर अनएबल टू रिटर्न इट। तो आपको परखने, जांचने, ज़िंदगी को गुजारने के तरीके और स्ट्रेटजीज़ जो है ना पता होनी चाहिए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का एक बहुत ही खूबसूरत कॉल है, तो ये कॉल मुझे बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर रही हूँ, क्योंकि ज़िंदगी का तजर्बा इन जुमलों में नज़र आता है। तो पहला जुमला ये था कि अगर किसी का ज़र्फ़ देखना हो या ज़र्फ़ देखना है तो उसे इज़्ज़त देकर देखो। यानी अगर आपने ये देखना है कि कितना आला ज़र्फ़ इंसान है सामने वाला, तो उसको इज़्ज़त आप देकर देखें तो क्या वो इज़्ज़त को संभाल पाएगा और वो उस इज़्ज़त को मेंटेन रख पाएगा या किस हद तक उसको मेंटेन करेगा। लेकिन अगर वो कम ज़र्फ़ है, उसने आपकी दी हुई इज़्ज़त का एहतराम नहीं किया या फिर जो है ना उसे अपना हक़ समझने लगा, उल्टा वो हक़ जमाने लगा, और मुमकिन है कि वो आपको नुकसान भी पहुंचाने की कोशिश करेगा। एक कम ज़र्फ़ इंसान सबसे पहले नुकसान जो पहुंचाता है ना, वो उसका मोहसिन होता है। तो जो उसके साथ नेकी करता है वो उसी को नुकसान पहुंचाता है। वो कहता है कि अच्छाई तो मैं डिज़र्व करता था, तो वो जब भी पलटेगा नुकसान पहुंचाने के लिए ही पलटेगा। तो वो किसको नुकसान पहुंचाएगा? जिसने उसको फ़ायदा पहुंचाया होगा। तो आपने अगर किसी का ज़र्फ़ देखना है तो उसको इज़्ज़त देकर देखें, आपको पता लग जाएगा कि वो असल में है क्या, उसकी हकीकत क्या है। अच्छा, फिर फ़ितरत देखनी है। अगर आपको किसी को जांचना है कि वो कैसा है, उसकी फ़ितरत कैसी है, कि वो क्या कर सकता है, तो आप उसकी फ़ितरत आपको देखनी चाहिए कि वो किस किस्म की फ़ितरत का मालिक है। अब फ़ितरत को कैसे देखा जाए या चेक किया जाए, तो उसके लिए आप उस सामने वाले इंसान को आज़ादी दे दें। ये एक बेहतरीन ह्यूमन रिसोर्स का प्रिंसिपल भी है कि आप किसी को फ्रीडम देकर देखें। जैसे गाड़ी की चाबी दे देते हैं, जैसे घर की चाबी जो है ना घर में आने वाली नई बहू को दे देते हैं, ताकि जांचा जा सके कि ये किस हद तक ज़िम्मेदार है। पैसे या फिर घर का जो सारा खर्च वगैरह है उसे दे दिया जाता है, ताकि उसको परखा जा सके कि ये किस हद तक मैनेज कर सकती है और किस हद तक ईमानदारी से काम करती है। तो जब इंसान को आज़ादी दी जाती है तो उसकी फ़ितरत का आराम से पता चल जाता है, और वो इंसान जिसको आज़ादी दी जाती है वो अपनी विल दिखा देता है, या वो अपने इरादे होते हैं उसके, वो ज़ाहिर कर देता है। वो जो भी चाहती है वो दिखा देगी। जैसे ही आप किसी को आज़ादी देंगे तो जो उसके दिल में छुपा हुआ है, जो उसकी चाहत है, वो करने लग पड़ेगी। ये भी एक बड़ा बेहतरीन ह्यूमन रिसोर्स प्रिंसिपल है। आप फ्रीडम दें, आप उसे उसके हाल पर छोड़ दें, वो करेगा या करेगी कि आप भी हैरान हो जाएंगी। तो कई लोग ऐसे होते हैं जो बज़ाहिर आपके साथ बड़े अच्छे होते हैं, बड़े पोलाइट होते हैं, लेकिन जैसे ही आप उनको आज़ादी दे देते हैं, आप उनको जो है ना मैं कहूँ एक अथॉरिटी दे देते हैं, तो अपना आप वो जो है ना ज़ाहिर करते हैं, शो करने लगते हैं कि असल में वो क्या है। ये भी एक किस्म का मिजाज है जो पहले छुपा हुआ होता है, तो उसने जो है ना कोटिंग की हुई होती है, मतलब एक चेहरे के पीछे जो है ना कई चेहरे होते हैं।
تو اس کو میں منافقت بھی کہوں گی، تو اصل میں جو انسان نظر آ رہا ہوتا ہے ایکچولی وہ ہوتا نہیں ہے اندر سے۔ تیسری بات یا جو تیسرا پوائنٹ ہے، اگر کسی کی نیت دیکھنی ہو تو اسے قرض دے دے۔ ویسے تو نیت ایک بہت ہی گہری چیز ہے جو کہ اللہ ہی جانتا ہے، لیکن انٹینشن کسی کا جو چھپا ہوا ایک ارادہ ہے وہ دیکھنے کے لیے آپ قرضہ دے دیں۔ آپ قرضہ دیں گی یا دیں گے، وہ جو ہے نا یا تو لے کر بھاگ جائے گا، یا پھر اگر وہ اچھا انسان ہوا تو وقت پر واپس کر دے گا، اور اگر وہ نہ دے اور قرض لے کر بھاگ جائے تو وہ ممکن ہے آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش بھی کرے تاکہ واپسی کا مطالبہ نہ کیا جائے۔ حالانکہ وہ وعدہ یہ کرے گا کہ مہینے میں واپس، مطلب ایک آدھ مہینے میں واپس کر دوں گا یا کر دوں گی، یا پھر کوئی فکس ٹائم یا مقرر وقت جو ہے نا وہ بتا دے گی کہ اس ٹائم تک میں نے واپس کر دینا ہے، کہ اس وقت تک وہ واپس کر دوں گی، یا پھر وہ یہ کہے گی کہ میری سیلری آنے والی ہے یا میری پیمنٹ بس آنے والی ہے، تو آپ جو ہے نا مجھے ابھی دے دیں قرضہ، جیسے میری پیمنٹ آئے گی میں آپ کو دے دوں گی۔ تو اگر میں کہوں کہ بندے کو چاہیے کہ وہ قرض نہ لے، وہ ویٹ کرے اس کا، اگر اس کو پتہ ہے کہ کچھ دنوں میں اس کی اماؤنٹ آنے والی ہے تو بہتر یہی ہے کہ قرض نہ لے۔ خیر، اب جو میری زندگی کا جو میری لائف کا ایکسپیرینس ہے وہ یہی ہے کہ 90% لوگ جھوٹ بول کر قرضہ لے لیتے ہیں اور انہوں نے جو ہے نا واپس بھی نہیں دینا ہوتا ہے۔ کچھ جو 10% لوگ ہوتے ہیں وہ سچ بھی بولتے ہیں اور وہ واپس بھی دیتے ہیں، وہ خوددار بھی ہوتے ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے نا پرابلم کریٹ کرتے ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قرض واپس لینا مشکل ہو جاتا ہے اور انسان کے ریلیشنز پھر جو ہے نا خراب ہو جاتے ہیں۔ لینے والے کو شرم نہیں آتی، لیکن دینے والے کو ساری دنیا میں ملامت کرے گا، وہ پوسٹر لگا دے گا اس کا، کہ اس کا ایک اشتہار لگا دے گا کہ دیکھیں اس نے میرے ساتھ بدتمیزی کی ہے، حالانکہ وہ یہ نہیں بتائے گا کہ اس نے اگر بدتمیزی کی ہے تو کیوں کی ہے۔ آپ نے اس کے پیسے دبا کے رکھے ہوئے ہیں، چھپا کے رکھے ہوئے ہیں، تو اوبویسلی ایک ٹائم سے زیادہ تو سامنے والا بھی برداشت نہیں کر سکے گا نا۔ تو میں نے اکثر دیکھا ہے قرضہ دینے والا جو ہے نا وہ رو رہا ہوتا ہے اور قرض لینے والا تو کئیوں کو رلا رہا ہوتا ہے۔ خیر، پھر نیکسٹ جو بہت ہی خوبصورت بات ہے کہ اگر خصلت دیکھنی ہو کسی کی تو اس کے ساتھ کھانا کھاؤ۔ خصلت مطلب کہ اس کا جو اصل مزاج ہے وہ کیا ہے۔ جیسے سانپ کی خصلت میں ہے ڈسنا، شیر کی خصلت میں ہے دھاڑنا اور حملہ کرنا، اور گدھ کی خصلت میں ہے مردار کھانا۔ تو خصلت اگر دیکھنی ہے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ اس کے ساتھ کھانا کھاؤ۔ تو جب آپ کسی فرینڈز کے گروپ میں بیٹھتے ہیں یا دعوت پر جاتے ہو تو آپ نوٹ کریں کہ جو بڑا انسان ہوگا، جو اعلیٰ ظرف انسان ہوگا، وہ سرو کرنے لگ جائے گا۔ وہ کھانے میں اچھی چیزیں، اچھا کھانا، اچھی بوٹی، اچھی روٹی، گرم روٹی فوری طور پر سامنے والے کو دے گا۔ یہ ایک میچیور انسان کی خوبی ہوتی ہے۔ تو جو چھوٹا بندہ ہے وہ اچھا کھانا پہلے خود اٹھا لے گا، یا اس کی جو بھوک ہے، اس کی جو لالچ ہے وہ اس کے کنٹرول میں نہیں ہوتی اور وہ سب کو دکھا دیتی ہے کہ what is actually I am۔ تو کھانا لگایا جاتا ہے، آپ نے آبزرو کیا ہوگا کہ شادیوں میں جب کھانا سرو کیا جاتا ہے کسی فنکشن میں یا شادی میں، تو آپ کو حیرت ہوگی کہ جو اچھے خاصے مہذب لوگ ہوتے ہیں وہ پلیٹ اٹھائیں گے اور اس کو کمپلیٹلی بھر دیں گے، ہر کھانے میں سے اٹھا کے بھر کے رکھ لیں گے اس کو، اور وہ پوری پلیٹ بھر کے بیٹھ جائیں گے۔ حالانکہ انہوں نے اتنا کھانا نہیں ہوگا، بعد میں وہ کھانا جو ہے نا بچ کر ضائع ہو جائے گا، لیکن ان کی لالچ اور وہ جو بھوک ہوتی ہے وہ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ پلیٹ کو بھر کے رکھ لیں گے۔ پھر اگر کسی کا صبر آپ نے دیکھنا ہو تو اس پر تنقید کر کے دیکھ لیں، یعنی کرٹیسزم کر کے دیکھیں۔ کرٹیسزم جو ہے نا ایک ایسی چیز ہے جو ہر بندہ برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ بھی زندگی کا ایک بہت ہی اہم اصول ہے کہ آپ کو تنقید برداشت کرنے کی ایبیلٹی خود میں پیدا کرنی چاہیے۔ آپ میں صبر ہونا چاہیے، آپ میں جو ہے نا ایک ٹھہراؤ ہونا چاہیے آپ کے مزاج میں۔ صبر کا مطلب یہ ہے کہ آپ جواب نہ دیں، حالات اور وقت کو خود جو ہے نا جواب دینے دیں، مطلب مناسب وقت آنے دیں تو ساری چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں گی، اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کا جواب صرف اور صرف وقت ہی دے سکتا ہے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا ہے، زمانہ گزرتا ہے، پھر جواب خود آنے لگ پڑتے ہیں۔ جتنا صبر والا انسان ہوگا اتنا ہی تنقید وہ برداشت کرے گا، چپ کر جائے گا، یا پھر وہ وقت پر سب کچھ ڈال دے گا۔ اور جو آخری پوائنٹ ہے، بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، کہ اگر کسی کا خلوص دیکھنا ہو آپ نے
تو آپ اس سے مشورہ کر لو۔ جب آپ اس سے مشورہ لیں گے یا ایک صلاح کریں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ وہ آپ کو کس قسم کا مشورہ دے گا۔ وہ اگر آپ کے ساتھ مخلص ہوا، آنیسٹ ہوا، تو وہ آپ کو ایک پروڈکٹیو اور ایک اچھا مشورہ دے گا، اور اگر وہ آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہوا تو وہ آپ کو ایک ایسا مشورہ دے گا جس میں آپ کا نقصان ہوگا۔ تو یہ کچھ پوائنٹس تھے جن کو لے کر آپ جو ہے نا سامنے والے کو پرکھ سکتے ہیں، جانچ سکتے ہیں۔ باقی نیتوں کا تو صرف اللہ کو ہی پتہ ہے، انسان ان کو اتنا مطلب دیکھ نہیں سکتا، لیکن جو تھوڑی بہت ایک جو ٹیسٹ اگر میں کہوں، یا پھر آپ تھوڑا بہت جانچنے کی کوشش کریں، تھوڑے سے جو کلوز ہوتے ہیں یا جو ہنٹس ہوتے ہیں انسان کی پرسنالٹی سے، سامنے والے کی جو پرسنالٹی ہوتی ہے، اس میں سے آپ کچھ ہنٹس لے کے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ سامنے والا کس قسم کی شخصیت کا مالک ہے۔ جو ویورز چینل پر نئے آئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، نوٹیفیکیشن بیل کو دبانا نہ بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کر دیں۔ خوش رہیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بھی خوش رکھیں، اپنے لیے بھی دعا کریں اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ کیا پتہ کب کہاں